बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। ये तय है जी, बात शरारत से थोड़ी आगे जानी है और इस बात का बहुत चर्चा है जी इंडियन मीडिया में कि कल सुबह जो 11 बजे एक अदद मीटिंग है कैबिनेट डिवीजन की, नरेंद्र मोदी साहब ले रहे हैं दिल्ली के अंदर, जिसके अंदर अमित शाह भी हैं और अजीत डोवल साहब भी इसके अंदर शामिल हैं और जिसके अंदर दीगर लोग भी शामिल हैं, वजारत खजाना के वजीर भी शामिल हैं, जिन्होंने तमाम कैलकुलेशन बतानी है कि इस जंग में कहाँ कहाँ कितना नुकसान हो सकता है, इस जंग में पैसा कितना झोंका जाएगा, इस जंग में होने वाला बजट क्या होगा। बहुत सी चीज़ों के हवाले से इंडियन मीडिया मुसलसल इस वक्त फट्टे चल रहे हैं जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं। तो कहीं ना कहीं इस बात को अंदाजा तो है कि इंडिया जो है थोड़ा सीरियसनेस के वाले मामले में है कि उसने पाकिस्तान पर कुछ ना कुछ करना है। पाकिस्तान इस सिलसिले में क्या कर रहा है वो भी आपको बताता हूं। दूसरा, इंडिया को वो बड़ी हल्लाशेरी मिली हुई है जी अफगानिस्तान के वजीर खारजा की कि उन्होंने जी मुकम्मल तौर पर इंडिया की हिमायत का ऐलान कर दिया पहलगाम के ऊपर कि जल्द से जल्द उस बंदे को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। ओके, सब कुछ सही है, लेकिन इंडियन अवाम के अंदर यह प्रॉब्लम है। वो कहते हैं भैया आज 8 दिन हो गए, ना तो तुम उखाड़ सके पाकिस्तान का कुछ और ना ही उन 3-4 बंदों में से किसी को गिरफ्तार कर सके। 14-15 लाख फौज रखकर भी आप अब तक पहलगाम वाक़े का यानी 22 तारीख को जो हुआ है उस वाक़े के जो कल्प्रिट है या मंसूबा साज है या वो जो बंदे थे जो भी थे, अभी तक आप लोग कुछ भी नहीं उसकी गिरफ्तारी कर सके। लेकिन पाकिस्तान इस सिलसिले में जो तैयारियां किए हुए सर, वो जरा नेक्स्ट लेवल पर है। ये मैं आपको बता दूं, वो तैयारियों से मुझे अंदाजा हो गया कि वाकई जो हमारे वजीर दिफा साहब ने कहा ना अगले 2 से 3 दिन वो बहुत आम है और इंडियन मीडिया का मतलब कल का दिन बड़ी धमा चौकड़ी मचा सकता है। ये लफ्ज है उनके, कल का दिन वो ये कह रहे हैं। अब देखिए क्या होता है, लेकिन बहरहाल चीजें तो है। इस दौरान जी पाकिस्तान ने फतेह 2 जी हाँ मिसाइल का ना तजुर्बा किया जी। 400 किलोमीटर तक ये गेम चेंजर है दैट रिलेटेड टू इंडियन डिफेंस S-400 के तोड़ के लिए जी। यानी इंडिया का जो एयर डिफेंस सिस्टम है ना S-400 जो उसको रशिया ने दिया हुआ है, उसको उड़ाने के लिए ये फतेह 2 इसका 400 किलोमीटर इसकी रेंज का इसका तजुर्बा किया गया कि इसको S-400 ट्रेस नहीं कर सकता। और बाकायदा तौर पर सर मैं आपको बता दूं, जराए के साथ में इसको पोस्ट किया गया, इसकी वीडियो को चेक कर लें। ये एक्यूरेट इसने निशाना लगाया। अब इससे अंदाजा लगाए कि हम हर तरीके से मुकम्मल तौर पर तैयार भी हैं और वीडियो शेयर करके भी कह रहे हैं यार ना करना, मैं फिर बता रहा हूँ यार ना करना। आप लोग ये जरूर कह रहे हैं, इंडियन मीडिया के कह रहा है शेर कुछ कदम पीछे गया है तो इसका मतलब है वो बहुत बड़ी जंप लगाने वाला। भाई शेर वॉशरूम भी तो जा सकता है डर के, और शेर को कोई पीछी भी तो आ सकती है। हर बारी शेर पीछे जंप लगाने के लिए थोड़ी जा रहा होता है। शेर को अपनी औकात का भी तो थोड़ा पता होता है कि भाई हाँ, ये किसने कह दिया कि शेर को डर नहीं लग सकता, शेर घबरा नहीं सकता। और आपके कहने से कैसे होता है? सूरमा तो कहते हैं, अगर हम सूर पे कह के रुक जाए तो क्या करेंगे? पाकिस्तान अपनी तैयारियों से मजीद उनके कहते हैं पित्ता पानी कर दे रहा, वो जरूर है। और इस दौरान एक और चीज भी हुई, अभी उनके जनरल का एतराफ तो मैंने आपको बताना है, हाजिर सर्विस जनरल का एतराफ कि ये दहशतगर्दी इंडिया ने खुद कराई भी, वो मैं आपको बताता हूं जी। उसके अलावा जी लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान ने चौकियों की तस्वीर भी जारी की हैं और पता क्या है जी, पाकिस्तान फोर्सेस डिस्ट्रॉय 3 इंडियन चेक पोस्ट और लाइन ऑफ कंट्रोल पे किया जो मुजफ्फराबाद लीपा सेक्टर, और 7 इंडियन फोर्सेस के जो अफसरान है या एहलकार है वो मारे गए हैं जनाब। 3 और ये तस्वीरों के साथ है जी, ऐसे नहीं है। अच्छा उसकी ये देखें, ये धुएं उड़ते हुए, ये रियल टाइम के धुएं उड़ते हुए, ठीक है। अच्छा एक सेकेंड, इन्होंने इसकी वीडियो भी जारी की, तरह वो भी सुन लें नगमों के साथ। ये 65 वाले गाने हैं, ये सामने इंडियन चौकी है, ये उड़ी है जी। अच्छा और भी बताता हूँ, एक सबूत के साथ बात करनी ना, हल्की बात क्यों करेंगे। ये ले, ये दूसरी चौकी है जी। वो जो शरारत वाला आंसर है शैतान का, उसको तो साथ साथ बड़े आराम से जवाब दिया जा रहा है, लेकिन किसी बड़ी हैपनिंग के लिए भी डेफिनेटली हमें तैयार रहना ही रहना है। उस हैपनिंग के लिए जी वो खबर ये
اور وہ خبر کچھ اور نہیں تھی، انڈین جنرل صاحب خود کر رہے ہیں جی. انڈین جنرل صاحب حاضر سروس ہے بھارت کا، اور پہلگام ڈرامے کا اس نے بھانڈا خود پھوڑا ہے جی. اور اس نے کہا ہے پہلگام واقعہ پاکستان سے نہیں بلکہ ہمارے ملک سے ہی ہوا ہے. بھارتی جنرل ایم وی کمار اس کا نام ہے جی، حاضر سروس جنرل ہے، کہ پاکستان، یہ پہلگام والا واقعہ پاکستان نہیں ہمارے ملک سے ہی ہوا ہے. سچائی بتانے پر مودی سرکار نے بھارتی جنرل کو فارغ کر دیا. سچائی پر میرے خلاف کارروائی ہوئی تو تمام ماورائے قانون اقدامات بتا دوں گا، بھارتی جنرل کے ایم وی کمار نے دھمکی دی ہے. بھارتی وزیر دفاع نے جنرل ایم وی کمار کو ڈی بریفنگ کے لیے نئی دہلی طلب کیا ہے. چیف آف ڈیفنس سٹاف اور بھارتی آرمی چیف جنرل ایم وی کمار سے ملاقات کریں گے. اور اس کے جو ٹکٹس ہیں ذرا وہ تو سن لیں، اور بھی مزیدار ہے. انہوں نے کہا پہلی بات تو یہ پہلگام واقعہ پاکستان سے نہیں ہمارے ملک سے ہوا ہے. بھارت کی یہ حاضر سروس جنرل نے کہا ہے، انہوں نے کہا سچائی پہ میرے خلاف کارروائی ہوئی تو میں تمام جتنے اقدامات ہیں پاک فوج کے ماورائے انڈین فوج کے ماورائے قانون اقدامات وہ سب کے سامنے رکھ دوں گا. سچائی بتانے پر مودی سرکار نے مجھے فارغ کرنے کی دھمکی دی ہے. تو سر جب یہ خود بلا رہے ہیں، خود جنرل صاحب بتا رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ بہت سی چیزیں مجھے اور آپ کو کلیئر تو ہیں. لیکن ہاں پھر بول رہا ہوں، شیطان نریندر مودی اور اس کا بڑا قریبی ساتھ ہے، بہت قریبی ساتھ ہے. تو یہ اس ٹائم چیزیں، ہاں یہ میں آپ کو بتاؤں، جو بھارت کی جو مستقل مندوب ہیں اقوام متحدہ نے، انہوں نے وہ جو خواجہ آصف صاحب نے جو بے پر کی اڑائی تھی نا، اس کو انہوں نے بڑا کیش کیا. کہ خواجہ آصف صاحب نے بیان دیا ہے رائٹرز کو انٹرویو میں، اسکائی نیوز کو انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ جی ہاں پاکستان جو ہے نا دہشت گردی کے حوالے سے معاونت کرتا رہا ہے، اور یہ تو بذات خود ایک کنفیشن سٹیٹمنٹ ہے. تو اس کو بہت زیادہ کیش کرنے کی کوشش اس وقت ضرور کر رہے ہیں. اب ذرا میں تھوڑا سا پاکستان کی کچھ داخلی صورتحال کے حوالے سے، سر ہم نے دیکھا کہ ہاں انرجی ویسٹ کر رہے ہیں. ہماری انرجی ویسٹ کرنے کا ایک عالم یہ ہے جی کہ جو 9 مئی کے 8 کیسز میں لاہور ہائی کورٹ سے عمران خان صاحب کی ضمانت ہونی تھی، کیونکہ 5 کیسز میں ضمانت ہو چکی ہے. اب جب فیصلہ دینا تھا، آج بینچ تبدیل کر دیا گیا. اب دیکھیں ہماری انرجی کدھر لگی ہوئی ہے، حالت ہماری دیکھیں. درخواست پر سماعت کرنے والے 2 رکنی بینچ تحلیل ہو گیا ہے. اب جسٹس سید شہباز علی رضوی کی سربراہی میں نیا بینچ عمران خان صاحب کی درخواست پر سماعت کرے گا. جسٹس طارق محمود باجوہ 2 رکنی بینچ میں شامل کر لیے گئے ہیں. یعنی سر میں نے کہا تھا کہ آج کا دن بڑا میٹر کرے گا اظہار یکجہتی کے لیے، قوم کی ایک زبان کے لیے، عوام کے نمائندوں کے لیے. بھارت کو آج پریکٹیکلی ایک دوسرا میسج بھی جا رہا ہوگا، مگر نہیں سر. ویری سیڈ نے مجھے سے بڑی تکلیف ہوئی. ہاں اگر سننا ہے تو راجہ ناصر عباس کو سن لو یار، آج سینٹ میں کیا خطاب کیا، چند جملے سن لیں. راجہ ناصر عباس کہتے ہیں پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا ہوگا، سیاسی قیدیوں کو باہر نکالے تاکہ ملک اکٹھا ہو. اختلافات کے باوجود پاکستان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے. پاکستان کے بیٹوں کو اکٹھا کرنا ہوگا، خدا کے لیے یکجہتی کی بات کریں. یہ کہہ رہا ہے یار وہ بندہ، نہیں کرو ایسے. بہرحال یہ چیزیں. اور ہاں آج پھر وہی طاقت وہی تھی، نہ عمران خان صاحب کی بہنوں سے ملاقات کروائی گئی، نہ عمران خان صاحب کے وکلا سے ان کی ملاقات کروائی گئی. اللہ خیر سے اللہ. آج سب بڑے خوش ہیں کہ جناب ہم نے عمران خان کی بہنوں سے ان کی ملاقات نہیں کرنے دی. آج اسی ناکے، وہی تماشے، وہی سب کچھ. پولیس والا کہہ رہا ہے قانون کی پاسداری ہے، کوئی کہہ رہا ہے اوپر سے آرڈر ہے. عمران خان کی بہنیں کہہ رہی ہیں مریم نواز نے منع کیا. آج دیکھیں یہ سارا تماشا جی. ہاں بشرا بی بی کی بھابھی جو ہے مہرون نساء، ان کو بشرا بی بی سے ضرور ملنے دیا گیا. گیٹ نمبر 5 سے وہ انٹر بھی ہوئی ہے. یہ سب ضرور ہے. سینیٹر علی ظفر کا آج خطاب بڑا تگڑا تھا. انہوں نے کہا ہم نے پاکستان کے لیے بانی سے ملاقات کرنی تھی. آج وہ گئے تھے نا خود بھی، مگر انہوں نے ہماری ملاقات نہیں کرانے دی. یہ ملاقات بہت ضروری تھی، ہمیں آج پاکستان کے لیے ملاقات کرنی تھی. میں نے کہا بانی پی ٹی آئی نے کلیئر ہدایت دی کہ لسٹ کو چھوڑے، جس کو مرضی ملنا ہے مجھ سے ملے. ملاقات نہ کرانے کا مقصد بانی کو قید تنہائی کے اندر رکھنا ہے. انڈیا کے ساتھ تناؤ سیاست کا ایشو نہیں، ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے. ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم بہادر قوم ہے، جواب دینے کا سوچیں گے بھی نہیں، جواب دیں گے. سر دیکھیں ہماری انرجیاں کدھر ہیں، ہماری انرجیز کتنی ہیں. میں نے کہا یہ اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کرو. اپنا بہت خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.